जिंदगी में अगर कुछ खोना पड़े तो ये बात याद रखें, जो खोया है उसका गम नहीं, जो खोया है उसका गम नहीं, जो पाया है वो किसी से कम नहीं, जो नहीं मिला वो ख्वाब है, जो मिला है वो लाजवाब है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तालीम एक वो हथियार है कि जिससे आप किसी भी तरह की जंग लड़ सकते हैं। तालीम ज़रूरी है और तालीम से जो शऊर आपको मिलता है वो आपकी ज़िंदगी को एक वो ज़िंदगी बनाता है कि जिसके लिए आपकी तख्लीक हुई है। मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि डी खान की मट्टी है उसने ऐसे ऐसे अजीम लोग पैदा किए। हर शोबे के अंदर तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। अमन के लिए हमारे लोगों ने, हमारी फोर्स ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। हमारी जदोजहद जारी रहेगी कि हम अमन कायम करें, क्योंकि जब तक अमन कायम नहीं होगा, सुकून नहीं होगा, तरक्की नहीं हो सकती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यहाँ पर मौजूद शफीउल्लाह खान साहब DPO हरीपुर, जनाब कारी उस्मान साहब प्रिंसिपल साहब, DO मुसर्रर हुसैन साहब, GMC की प्रिंसिपल नसीब सबा साहिबा, यहाँ पे मौजूद मुअज़्ज़िज़ प्रिंसिपल साहिबान, सादा कराम, अदीब साहिबान और तमाम प्यारे स्टूडेंट्स और ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं कारी उस्मान साहब को और जितने भी अदीब हैं जिन्होंने ये जो 12 अगस्त इस्लामिया जो शुमारा शुरू किया तारीख़ में पहली दफ़ा सूबे की तारीख़ में अपने स्कूल की तरफ से, तो मैं तमाम उन लोगों का जिन्होंने इसमें किरदार अदा किया है उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये समझता हूँ कि जो तारीख़ी दरसगाह है हमारी, इस जो शुमारा अभी ये सालाना होगा तो इसकी तारीख़ के अंदर ये एक किरदार अदा करेगा, इसकी तारीख़ को मज़ीद उजागर करने के लिए। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ और आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। तालीम एक वो हथियार है कि जिससे आप किसी भी तरह की जंग लड़ सकते हैं और तालीम आपको शऊर देती है। और शऊर एक ऐसी चीज़ है कि शऊर से आप मुकाबला कर सकते हैं हर उस चीज़ का। और शऊर वाहिद हथियार है कि जो आपको सिर्फ इस जहान में नहीं बल्कि उस जहान में हमारा मद है जिसकी वजह से हमारी तख्लीक की गई है और दुनिया में भेजा गया है, ये शऊर आपको उस जहान में भी सुरखरू करने के लिए एक बहुत बड़ा किरदार अदा करता है। तो इसलिए तालीम ज़रूरी है और तालीम से जो शऊर आपको मिलता है वो आपकी ज़िंदगी को एक वो ज़िंदगी बनाता है कि जिसके लिए आपकी तख्लीक हुई है। मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि डी खान की जो मट्टी है उसने ऐसे ऐसे अजीम लोग पैदा किए हर शोबे के अंदर। कुछ उनमें ऐसे हीरोज़ हैं जो कि लोगों को मालूम है, बहुत से अनसंग हीरोज भी हैं। और ये आज से नहीं है, ये जब से दुनिया वजूद में आई है तो डी खान का जो हेरिटेज है, अगर आप डी खान की तारीख को पढ़ें तो इस हेरिटेज से जो लोग यहाँ से उभरे हैं और जिस तरीके के उन्होंने किरदार अदा किए हैं इस्लाम के लिए, फिर क़याम पाकिस्तान के लिए और अब तक पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क और कौम बनाने के लिए, तो वो हर शोबे में लाजवाब है। और हमें फ़ख्र है इस बात पे और हमें यकीन है इस बात का इंशाल्लाह कि हमारी जो टाई नस्ल है वो भी इंशाल्लाह अपने अबौइदाद की इस चीज़ को देखते हुए इसी तरह आगे बढ़ेगी और जहाँ पर भी जाएगी तो एज एम्बेसडर वो एक ऐसा किरदार दुनिया को दिखाएगी कि जिससे सिर्फ उनके वालिदैन का, उनके सादा का नाम नहीं बल्कि उनके इलाके का, उनकी मट्टी का, डी खान का एक नाम बुलंद हो और लोग समझें कि डी खान में रहने वाले लोग कैसे होते हैं, डी खान के लोगों के जो वारदात की रिवायात थे और उस रिवायात को आगे वो कैसे बढ़ा के किस तरह के माहौल में वो रह रहे हैं और किस तरह के अजीम लोग हैं। तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ जो है वो हम सबका किरदार है, हमारा इखलाक है, हमारा रवैया है। तो जितना बेहतर होगा उतना ही हम पोर्ट्रे कर सकते हैं अपने खित्ते को, अपने इलाके को, अपनी मट्टी को, अपनी सकाफत को। मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जहाँ भी जाते हैं डी खान का नाम लेते हैं तो हमारे अबौइदाद ने जो कुर्बानियाँ दी हैं उनकी वजह से हमें इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। और हमारे पे फ़र्ज़ है कि हम भी एक ऐसा किरदार अदा करें कि हमारे बाद जो आने वाली नस्लें हैं वो भी जब जाए किसी को बताएं कि हमारा ताल्लुक डी खान से है तो लोग उनकी इज़्ज़त करें। और उनकी इज़्ज़त तब होगी
کہ جب ہم بھی اپنے والدات کی طرح ایسا کام کریں گے جس سے لوگ اس کو سراہیں گے. ہم نے بیگھا نے ماشاءاللہ ہر طرح کی ترقی کے لیے دن رات ایک کیا ہے. چونکہ تعلیمی ادارہ ہے تو میں تعلیم کے حوالے سے یہاں پہ بات کروں گا, کیونکہ لوگوں کو بہت سی چیزیں نظر نہیں آتی. روڈ پہ بننے والی چیز نظر آتی ہے لوگوں کو, لیکن جو کسی عمارت کے اندر ایک چار دیواری کے اندر چیز بنتی ہے اس کا اندازہ صرف لوگوں کو ہوتا ہے کہ جو اس عمارت کے اندر جاتے ہیں. تو الحمدللہ ڈی خان کے اندر جتنی بھی ہماری دستگاہیں تھیں ان سب کو اپگریڈ کیا ہے ہم نے, کیونکہ تعلیم کو اتنا فروغ ہم نہیں دیں گے ہم ایک عظیم قوم نہیں بن سکتے. اور میں جہاں بھی جاتا ہوں مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہر اسکول کے اندر ہم نے جو کالجز بنائے, مزید اسکول بنائے, اور جو پہلے سے موجود ہمارے پاس اویلیبل جو انفراسٹرکچر اور ادارے تھے ان کے اندر اتنا کام کیا کہ ان کی کیپیسٹی کافی ماشاءاللہ بڑھ چکی ہے. اور انشاءاللہ مزید ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم مزید کیپیسٹی کو بڑھائیں, کیونکہ آبادی کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی کیپیسٹی بڑھانی پڑے گی, چاہے وہ ہمارے تعلیم کے حوالے سے ہے, چاہے وہ ہماری صحت کے حوالے سے ہے, چاہے ہمارا انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہے. تو اس کے حساب سے ہم نے ایک لانگ ٹائم پلاننگ کر کے جب لمبی سوچ رکھنی ہے تو ہمیں اس کے لیے قربانی بھی دینی پڑے گی. اس قربانی دینے کے لیے عوام کے اندر شعور ضروری ہے, اور وہ شعور دینا ہے آپ لوگوں نے. ایک ایسا شہری بن کر کہ جو اپنی ذات سے نہیں بلکہ اپنے لوگوں کے لیے سوچتا ہے, پھر اس کے بعد اپنے علاقے کے لیے سوچتا ہے, پھر اپنے ملک کے لیے سوچتا ہے, اپنی قوم کے لیے سوچتا ہے, اور پھر انسانیت کے لیے سوچتا ہے. تو یہ سارے وہ مرحلے ہیں کہ جو آپ نے طے کرنے ہیں, اور ایک عظیم انسان بننے کے آپ نے ایک فیصلہ کرنا ہے, اور ایک لمحے کا فیصلہ ہے. وہ فیصلہ آپ کر لیں آپ عظیم انسان بن جائیں گے. وہ فیصلہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے لیے نہیں اوروں کے لیے کچھ کرنا ہے, آپ نے اپنے لیے نہیں اوروں کے لیے جینا ہے. جب یہ فیصلہ دل میں آپ کر لیتے ہیں تو آپ اسی وقت ایک عظیم انسان بن جاتے ہیں. اب یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ ایک انسان دنیا اس کو جانتی ہے اور اس کو جان کر اسی کو تعریف کرتی ہے, اور ایک انسان کو دنیا کو پتہ نہیں ہوتا, لیکن جب اپنے ضمیر کے اندر, اپنے اندر اور اپنے رب جس نے آپ کی تخلیق کی ہے اس کے سامنے آپ یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ آپ نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے, تو آپ ایک عظیم انسان بن جاتے ہیں. پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ عظیم انسان آپ کو لوگ کہیں یا آپ اپنا وجود آپ کو کہیں. جب آپ کا وجود مطمئن ہے تو آپ مطمئن ہیں, جب آپ کی روح مطمئن ہے تو آپ مطمئن ہیں. تو انشاءاللہ یہ سفر انشاءاللہ جاری رہے گا, ترقی کا سفر جاری رہے گا. امن کے لیے ہمارے لوگوں نے, ہماری فورسز نے بڑی قربانیاں دی ہیں, ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کو. ہماری جدوجہد جاری رہے گی کہ ہم امن قائم کریں, دہشت گردیاں ختم کریں, کیونکہ جب تک امن قائم نہیں ہوگا, سکون نہیں ہوگا, ترقی نہیں ہو سکتی. تو انشاءاللہ جو بھی لوگ اب سے پہلے, اب یا اب کے بعد کسی بھی طرح سے جو قربانی دے رہے ہیں ان کی قربانیوں کو سلام پیش کرنا ہم سب پر ایک قومی فریضہ ہے. ہم سب کا ایک فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو, ان کے خاندانوں کو سلام پیش کریں, تاکہ ان کے اس ہمارے رویے سے جو باقی لوگ ان میں جذبہ پیدا ہوگا کہ جب جو قومیں اپنے قربانی دینے والے لوگوں کو سلام پیش کرتی ہیں, عزت دیتی ہیں, تو قربانی والے لوگ بڑھتے ہیں اس قوم کے اندر. تو ہم نے ان کو عزت دینی ہے, ان کی ریسپیکٹ کرنی ہے, اور انشاءاللہ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے سب ایک بات سمجھ لو کہ زندگی میں کامیاب وہ ہوتا ہے کہ جو کسی اور کی کامیابی میں خوش ہوتا ہے. ایک عظیم انسان وہ بنتا ہے جو اپنی ذات سے بڑھ کر کسی اور کے لیے بھی وہ سوچتا ہے جو اپنے لیے سوچتا ہے. اور یہاں پہ سامنے ایک چیز لکھی ہوئی ہے, میں نے یہاں بیٹھ کے پڑھی ہے, اس کو بھی ذہن میں اس لیے رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے دو دروازے جو ہے نا ہمیشہ کھلے رکھے ہیں آپ کے لیے. ایک توبہ کا دروازہ کہ جتنے بھی آپ توبہ کریں کم ہے, اور ایک شکر کا دروازہ کہ جتنا بھی آپ شکر ادا کریں وہ کم ہے. تو یہ تحریر پڑھ کے, کیونکہ قرآن کافی لمبا ہو گیا, میں اجازت لوں گا. وہ سامنے لکھا ہوا ہے زندگی کے بارے میں کہ زندگی میں اگر کچھ کھونا پڑے تو یہ بات یاد رکھے, جو کھویا ہے اس کا غم نہیں, جو کھویا ہے اس کا غم نہیں, جو پایا ہے وہ کسی سے کم نہیں. اور جو نہیں ملا وہ خواب ہے, جو نہیں ملا وہ خواب ہے, جو ملا ہے وہ لاجواب ہے. شکر الحمدللہ. نماز پڑھا کریں, اپنے والدین کی خدمت کریں, اساتذہ کی خدمت کریں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کی خدمت کریں. معاشرے کے اندر جن لوگوں میں کمی دیکھتے ہیں احساس کریں. جب آپ احساس کریں گے, چیزوں کو محسوس کریں گے, تو آپ کو اپنے ارد گرد
ہر چیز کے اندر جو کمیاں ہیں نظر آئیں گی اور ان کو پورا کرنے کا جذبہ اور نیت ٹھیک ہوگی تو آپ کو طاقت بھی اللہ تعالیٰ دے گا۔ ایک دفعہ پھر اللہ کا شکر ادا کریں اور یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے کہ ہم اس جہان، اس عوام کے سامنے اور اس جہان اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔